अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फ़ारूक शेख। आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड प्रोग्राम में। सबसे पहले हम बात करेंगे ये जो अभी आपने बयानात मुलाहिज़ा किए इनके बारे में। ये रुझान एक नज़र आ रहा है कि सियासतदान कुछ सियासी निज़ाम से, कुछ मुल्की निज़ाम से बददिल और मुतनफ़िर नज़र आते हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक का आपने बयान सुना एक टीवी प्रोग्राम में उन्होंने दिया। इसी तरह से कुछ अरसा कबल मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर पीपल्स पार्टी के, उन्होंने तनकीद की मुल्की निज़ाम के ऊपर, जिसकी वजह से उनको अपनी पार्टी की जो मेंबरशिप है उससे ही हाथ धोना पड़ा और फिर उन्होंने सियासत से किनारा कशी कर ली। इसी तरह मलिक अहमद ख़ान साहब ने एक तकरीब में अपने ख़यालात का इजहार कुछ यूँ किया जो आपने मुलाहिज़ा किया, और वो यही कहते हैं कि गो के वो एक प्रैक्टिसिंग सियासतदान हैं लेकिन अपनी पार्टी से भी शिकवे शिकायत हैं। जमहूरियत नाम की है सिर्फ, न सिर्फ पार्टीज़ में बल्कि आज़ादी इज़हार राय इस मुल्क में भी होने के ना होने के बराबर है। और यही नहीं, ये जो सारा मामला है इसके ऊपर हमने देखा कि मिफ्ता इस्माइल साहब को बड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया जब इसहाक डार से मुतल्लिक उन्होंने खुलकर अपने ख़यालात का इजहार किया। तो ये जो हमें एक रुझान नज़र आ रहा है कि अब सियासतदान, सियासत में अमली तौर पर पार्टिसिपेट करने वाली शख्सियात न सिर्फ जो पार्टीज़ के अंदर जमहूरी निज़ाम है, राय के इजहार की आज़ादी है, उसके ऊपर सवालात उठा रहे हैं, बल्कि मुल्की निज़ाम के अंदर किस तरह से मुख्तलिफ़ इदारों से मुतल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात हैं और फिर सियासी पार्टीज़ किसी न किसी मसलहत की वजह से उसके ताबे हो जाती हैं और फिर बाकी जो पार्टी कारकुनान हैं उनको भी ताबे होना पड़ता है उसका, रेप्रिकॉशंस को मद्देनज़र रखते हुए। इसके ऊपर शदीद नाला हैं, बददिल हैं और फिर अब खुलकर इजहार भी कर रहे हैं, लेकिन ये भी इदराक रखते हैं कि इसके रेप्रिकॉशंस का भी सामना हो सकता है। इस पर सवाल हमने कुछ यूँ तरतीब दिया है कि क्या सियासतदानों की निज़ाम पर ये जो तनकीद है ये दुरुस्त है, हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं। इस डिबेट के लिए हमारा साथ दे रहे हैं मज़हर अब्बास साहब और रीमा उमर साहबा स्काइप के थ्रू, और इरशाद भट्टी साहब और सलीम साफ़ी साहब इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद हैं। रीमा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। बुनियादी सवाल हमारा अपनी जगह कि क्या सियासतदानों की ये जो निज़ाम से बददिल हो गए हैं, मुतनफ़िर हो गए हैं और अब खुलकर इज़हार राय कर रहे हैं, ये तनकीद दुरुस्त है? लेकिन इसको शुरू कीजिएगा थोड़ा इस चीज़ पर रोशनी डाल के कि जो पार्टीज़ के अंदर जमहूरी निज़ाम है इसके ऊपर आप क्या कहती हैं? जी लीना, शुक्रिया। मेरा ख्याल है बहुत अहम सवाल है और हमें इस पे और बहस करने की ज़रूरत है। हमारा जो निज़ाम है वो काफ़ी हद तक एक बिल्कुल सही निशानदेही की, जिन सब के आपने अभी बयानात दिखाए, उनकी तकारीर दिखाई। इट इज़ रॉटन। मेरा ख्याल है अब कोई भी नहीं है इस मुल्क में जो डिफेंड कर सकता है इस निज़ाम को, चाहे वो आपका अदलिया का निज़ाम क्यों ना हो, आपकी इस्टेब्लिशमेंट की सियासत में मुदाखलत क्यों ना हो, आपकी पॉलिटिकल पार्टीज़ में खुद जमहूरियत का ना होना हो, एलीट कैप्चर अक्रॉस द बोर्ड आपको नज़र आता है, लैंड माफियाज, डेवलपमेंट के नाम पे जो मुल्क को हम सस्ते दामों में बेच रहे हैं, गरीब अवाम की जो ज़मीन है वो आपका लैंड माफिया जिस तरह ले जाता है। आप अभी पंजाब में देखें जो रूडा में हो रहा है, जो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी है, ये एक जुल्म है, लेकिन इस पर कोई सियासी जमात उस तरह से आवाज़ नहीं उठा रही जिस तरह उठानी चाहिए, क्योंकि सबके कहीं ना कहीं इंटरेस्ट जो हैं वो इस डेवलपमेंट स्कीम से जुड़े हैं। और ये सिर्फ सियासतदानों की बात नहीं है, ये और लोगों की भी है जिनकी हम उस तरह से तनकीद नहीं कर सकते, उनके जो इंटरेस्ट हैं उनकी। तो इसकी निशानदेही करना एक पहला स्टेप है और मुझे खुशी हुई कि इस वक्त जो पॉलिटिशियंस हैं, जो अभी सियासी जमातों में अहम उनके ओहदे हैं, अहम पोजीशंस रखते हैं, वो इसकी बात कर रहे हैं। अब सेकंड स्टेप क्या होना चाहिए? अब आप या तो मिफ्ता इस्माइल रूट जा सकते हैं, जो आप डायरेक्ट एक कॉन्फ्रंटेशन कर लें, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर रूट जा सकते हैं कि आप पार्टी छोड़ दें और फिर आप एक मुख्तलिफ आपकी जो राय है उसका इजहार आप सेमिनार्स के थ्रू, कंसेंसस बिल्डिंग के थ्रू इश्यूज़ पे वो करें। वो मेरा ख्याल है एक मुख्तलिफ डिबेट है, लेकिन ये अच्छी बात है कि सियासी जमातों में इन इश्यूज़ को अब उठाया जा रहा है। एक और चीज़ मैं कहूँगी, हमने पहले भी बात की, अब नज़र आ रहा है हमें कि अगर आप बहुत एक कंप्लेसेंट तरह से इंडिफरेंट होके आप कहेंगे कि नहीं हमारी खानदानी सियासत ही चलेगी, चाहे हमारे साथ पार्टी के वर्कर्स कई अरसे से क्यों ना हो, उन्होंने जो मर्जी कुर्बानियां दी हो, हम हमारे खानदान को, फैमिली को प्रेफरेंस देंगे और सिर्फ एक पोजीशन के लिए नहीं, हर अहम जो पोजीशन है वो पार्टी में ही जाएगी, उसमें भी हम देख रहे हैं कि शायद ऐसा अब नहीं चलेगा। ये बहुत ज्यादा हो रहा है और एक जेन्युइन ग्रीवेंसेस हमें नजर आ रही हैं पार्टीज के अंदर से। तो मेरा ख्याल है ये सब अहम इश्यूज हैं।
اب یہ کس طرح ریزالو ہونے چاہیے بہت ایک لمبی بحث ہے، بٹ نشاندہی کرنا ایک اچھا پہلا قدم۔ میں جاننا چاہتی ہوں کس طرح ریزالو ہو سکتے ہیں، اور میں اس کے لیے سیکنڈ راؤنڈ کروں گی، لیکن مجھے کوئکلی ایک چیز بتا دیجیے گا۔ آپ نے کہا کہ یہ ان ایشوز کے اوپر اب آوازیں اٹھ رہی ہیں پارٹی کی سطح پر، بٹ کیا آپ یہ سمجھتی ہیں پارٹیز اس کو اپنے آپ کو ری تھنک کر رہی ہیں اپنی پوزیشن کو، یا پھر یہ انفرادی آوازیں ہیں جو اب تنگ آ کر تو اٹھنے شروع ہو گئی ہیں؟ علینا، میرا خیال ہے اگر آپ نون لیگ کو دیکھیں وہ تو نہیں لگ رہا کچھ ری تھنک کر رہے ہیں، وہ تو مزید اس دلدل میں ڈائناسٹک پالیٹکس کی پھنسے چلے جا رہے ہیں۔ ہم نے پچھلے ہفتے یا شاید اس سے پہلے بات کی تھی کہ مریم نواز کو جو پارٹی میں ایک مختلف عہدہ ملا، انہیں آرگنائزیشن کی رسپانسبلٹیز ملی، اس کے بعد اب ہم دیکھ رہے ہیں مزید اس کے بعد آئی بات کہ ان کے جو بیٹے ہیں جنید صفدر، وہ بھی اب سیاست میں آ رہے ہیں، انہوں نے بعد میں شاید اس کی تردید کی، لیکن یہ افواہیں پھر بھی آ رہی ہیں۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں سلیمان شہباز نے کل ایک ٹویٹ کی، بہت ایک عجیب، انہوں نے کہا پچھلے 3 جو ہمارے فائنانس منسٹرز ہیں انہوں نے ملک کا بہت برا حشر کر دیا، اور اسحاق ڈار صاحب نے تو ہمیں نکالا کرائسس سے۔ تو یہ کس طرح کی بات آ رہی ہے؟ کچھ انہوں نے کہا جو بہت ہی جوکرز، اور اپنے اور پچھلے 3 میں ان کے اپنے مفتاح، لیکن ہم ایک نون لیگ کو تو سنگل آؤٹ کر رہے ہیں، لیکن معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑے تو اکراس دا بورڈ جو سیاسی پارٹیز ہیں ان کا یہ رویہ نظر آ رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، بھٹی صاحب، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کھل کر تنقید کی اس نظام کے اوپر، جو ان کو اس نظام کے اندر کچھ تلخ حقائق ہیں ان کے اوپر، اور کیا ہوا نتیجہ کہ اس تنقید کا جو بوجھ ہے وہ پارٹی برداشت نہیں کر سکی۔ میڈم شیخ، جو اس بدبودار جعلی ڈبہ بند 2 نمبر نہیں بلکہ 10 نمبر نہیں بلکہ 50 نمبر قسم کی ایک ذاتی قسم کی چند خاندانوں کی جو جمہوریت جس کو نام دیا ہے، جو اس پر ابھی تک بد دل نہیں ہوئے، متنفر نہیں ہوئے، جو چپ ہیں، جو تابع دار ہیں، ان کی جرأت کو سلام اور ان کے حوصلے کو سلام۔ میر بخاری صاحب کا انٹرویو تھا اور یہی سعد رفیق صاحب تھے، انہوں نے ایک سوال کیا کہ جیلیں آپ کاٹتے ہیں، ماریں آپ کھاتے ہیں، آپ بھی ایم پی ہیں، مگر وزیر اعلیٰ حمزہ، انہوں نے بے بسی سے کہا اس کا میرے پاس کوئی جواب نہیں۔ اپنے والد کی برسی پر یہی خواجہ سعد رفیق بولے کہ ہم کب بولیں گے، 60 سال کا میں ہو گیا ہوں، قبر میں بولیں گے، ایک شخص کیسے عقل کل ہو سکتا ہے، ہم اپنی پارٹیوں میں جمہوریت اور شفاف انتخابات نہیں ہیں۔ پھر انہوں نے ٹی وی انٹرویو میں بھی کہا کہ یہ چیچک زدہ جمہوریت ہے، جس کو ہمارے ٹی وی چینلوں پر کچھ بڑے جن کو ہم نے بچپن سے دیکھتے آئے ہیں وہ گلیمرائز کر رہے ہوتے ہیں اس موروثی لعنت زدہ سیاست کو۔ اس پر وہ خواجہ سعد رفیق بولے کہ یہ چیچک زدہ ہے اور یہ ساری خرابیاں اس کی وجہ سے ہیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب کا ایک فکرہ کافی ہے کہ میری ساری قابلیت پر اسحاق ڈار کا سمدھی ہونا بھاری ہے۔ حسن مرتضیٰ وہ کہ اپنے پیپلز پارٹی میں نہیں بولے لیکن ادھر بولے کہ انہوں نے کہا کہ یہ ہاؤس آف شریف عجیب ہے، اقتدار میں ہو تو اپنا ہی خاندان نظر آتا ہے اور جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں باہر بھاگ جاتے ہیں۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر، کیا قصور تھا مصطفیٰ نواز کھوکھر کا کہ 2-4 بیان دے دیے تھے پارٹی سے ہٹ کر، کیونکہ پارٹی ڈھیلیں کر رہی تھی۔ اچھا، چودھری نثار کا کیا قصور تھا؟ انہوں نے یہی کہا تھا کہ میں ان ہاؤس آف شریف کے بچوں کے جوتے صاف نہیں کروں گا۔ چیف الیکشن کمشنر تو ان کا اپنا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ مذاق کے الیکشن کروا لو۔ میڈم شیخ، رضا ربانی جب بلاول بھٹو کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے ہاتھ باندھ کے، تو مجھے اس ڈبہ بند جمہوریت پر اعتراض ہے۔ کسی پروسیس کے بغیر بلاول، حمزہ اور مریم میں کیا خوبی ہے؟ مصطفیٰ نواز کھوکھر میں کیا برائی ہے؟ ان کو ساروں کو بٹھا لو کسی مقابلے کے امتحان میں، چاروں فیل ہو جائیں، 4 لفظ نہ لکھ پائیں، لیکن یہ ایک نواز شریف صاحب کی بیٹی ہے، اس کی بس یہی قابلیت ہے، ایک بینظیر بھٹو صاحبہ کا بیٹا ہے، اس کی یہی قابلیت ہے، ایک شہباز شریف کا بیٹا ہے، اس کی یہی قابلیت ہے، اور مصطفیٰ نواز کھوکھر ان ساروں کا نہیں ہے، اس کی یہی خامی ہے۔ 2 باتیں میڈم شیخ آخری، جلدی کیجیے۔ یہ اچھا، یہ بڑے جو ہے نا، بڑے یہ جھوٹ بولتے ہیں، ان کا جائز، یہ فراڈ کریں ان کا جائز، یہ لٹ مار کریں ان کا جائز، یہ یو ٹرن لے ان کا جائز، نیچے غریب آدمی کوئی بولے وہ نہیں۔ ان کے رویوں میں جمہوریت نہیں، ان کی پارٹیوں میں جمہوریت نہیں، یہ بادشاہ ہیں، یہ امیر المومنین ہیں، یہ سیولین ڈکٹیٹر ہیں، یہ قابل ہونا یا نہ ہونا شکل ہے۔ ایک منٹ، نیپوٹزم میں قابلیت یا ناقابل ہونا وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے میرا خیال میں، لیکن ایک چیز، اظہار رائے کی آزادی ہونی چاہیے۔
بے شک آپ کا بچہ اس پارٹی میں ہو، بے شک آپ کا چچا تایا، یہ چونکہ میں نے کہا ہے نا آپ کو کہا ہے کہ میڈم شیخ یہ بادشاہ ہیں، یہ امیر المومنین ہے، یہ نہیں مانے گا. جس دن یاد رکھے اصلی جمہوریت آ گئی یہ فارغ ہو جائیں گے. نہیں سر، تو مسئلہ یہی ہے نا کہ اگر ایسی آوازیں ہیں تو وہ پھر پارٹی چھوڑ کیوں نہیں دیتی، پھر الگ ہو جائے، نظام سے ہٹ جائے. ٹھیک ہے، فلانا اس لیے آتے ہیں کہ کراؤڈ پولر ہیں. بھائی کسی گلوکار کو لے، اچھا نیا خون، بھائی باقی ساروں کا پرانا خون ہے. ان کا جاوید ہاشمی کراؤڈ پولر تھا، مگر اتنا تنگ کیا کہ اس بیچارے کو برین ہیمریج ہو گیا، جیل لے مارے، اس نے کھائیں ملائیاں کھا رہے مریم، حمزہ اور یہ سارے لوگ. تو اور جو بولے گا اس کو یہ پارٹی نشان عبرت بنائے گی. یہ لکھ لیجئے گا، یہ مفتاح بول رہا ہے، خواجہ سعد رفیق بول رہے ہیں، یہ بادشاہ ہیں، بدترین شکل ہیں یہ. سر لیکن پی ٹی آئی کے بارے میں بھی ہم یہی سنتے ہیں، ہم پی ٹی آئی کے بارے میں بھی ویسے یہی سنتے ہیں، ہم دو پارٹیز کو سنگل آؤٹ کریں لیکن پھر تمام سیاسی جماعتوں کی بات کرنی چاہیے نا. وہاں پر بھی آج ہی دیکھ لیجئے، لوگ کہتے ہیں عمران خان کی مقبولیت کے اوپر ووٹ ملتا ہے، اگر عمران خان نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. ریما کا ایک پوائنٹ جلدی سے شامل کیجئے گا، پھر بریک لیتے ہیں. جی ریما. ہماری ایک تاریخ ہے، جب ہم ایک کرٹیک کرتے ہیں اس کو تاریخ پہ سامنے رکھ کے اگر کریں تو میرا خیال ہے بہتر بحث ہو سکتی ہے. ہمارے یہاں پولیٹیکل پارٹیز بہت ایک انسرٹن انوائرمنٹ میں آپریٹ کرتی ہیں. یہاں اکثر پولیٹیکل پارٹیز کے جو ہیڈز ہیں ہم نے دیکھا ہے انہیں یا مار دیا گیا ہے یا انہیں ایگزائل میں بھیج دیا گیا ہے. تو اسی لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ پارٹی سے سپورٹ حاصل کریں، اسی سے ان کو سٹیبلٹی ملتی ہے، ایک سرٹنٹی آتی ہے. تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ہم کرٹیک کریں ڈائناسٹک پالیٹکس کی تو میرا خیال ہے بہتر ہوگا کہ کیوں ایسا ہے کہ صرف پاکستان میں نہیں پورے برے صغیر میں آپ دیکھیں بی جے پی شاید ایک ایکسیپشن ہے، بائی اینڈ لارج یہاں ڈائناسٹک پالیٹکس ہے. وہ کیوں ہے؟ کچھ ہماری سوسائٹی کے بارے میں، ہمارے رویوں کے بارے میں، ہم کس چیز کو اچھا سمجھتے ہیں، ٹرائبل سوسائٹیز ہماری رہی ہیں، اس کی وجہ سے یہاں اس طرح کی پارٹیز فلرش کرتی ہیں. ایک آخری بات پی ٹی آئی کے اوپر، پی ٹی آئی میں سننے میں آ رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ڈائناسٹک پالیٹکس کے میرا خیال ہے ایک فیس ہیں، ایک چیمپئن ہیں، ان کو پی ٹی آئی جو ہے پریزیڈنٹ سی آفر کر رہی ہے پارٹی کی. خبریں آ رہی ہیں. دوسری اب آپ دیکھیں تو ایک ایسی پارٹی جو کلیم کرتی ہے وہ ڈائناسٹک پالیٹکس کے خلاف ہے، اس میں خود کتنی ڈائناسٹک پالیٹکس یا ڈائناسٹیز ہیں، فیملیز ہیں جن کو آپ نے اہم پوزیشنز دی ہوئی ہیں. تو تھوڑا سا میرا خیال ہے جب آپ نہیں، لیکن اس طرح تو پھر خواجہ سعد رفیق صاحب کا بھی تنقید کرنا نہیں بنتا، وہ بھی ایک اسی طرح سے ڈائناسٹک پالیٹکس کا پارٹ ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر کا بھی تنقید کرنا نہیں بنتا. اچھا مجھے ایک بریک کی اجازت دیجیے گا، آپ کا پوائنٹ آ گیا ریما، مجھے بریک کی اجازت دیجیے گا، کوئکلی بریک لیتے ہیں، اس کے بعد سلیم صافی صاحب اور مظہر عباس صاحب کو شامل گفتگو کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم لوگ بات کر رہے ہیں سیاستدان ایک کے بعد دوسرا اب کھل کر سامنے آ رہے ہیں، ملکی سیاسی نظام، ملکی نظام سے متعلق تنقید کر رہے ہیں، تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، اور یہ بھی نالا ہے کہ اظہار رائے کی آزادی ان کو اپنی پارٹیز کے اندر بھی نہیں ہے. جب وہ کر بھی دیتے ہیں تو پھر ان کو سوچنا پڑتا ہے کہ اس کے ریپریکشنز، اس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑے گا. مظہر عباس صاحب، آپ کی میں اس کے اوپر انپٹ چاہوں گی. جیسے ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے، آپ کیا رائے رکھتے ہیں اس کے اوپر؟ کیا یہ کچھ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، حقائق ہیں ہمارے اس خطے کے کہہ لیجئے یا سیاست کے، کہ سیاسی جماعتوں کو اسی طرح سے چلنا پڑتا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت ٹائم آ گیا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو بھی ادراک کرنا پڑے گا اور اپنی جو قبلہ ہے اس کو درست کرنا پڑے گا؟ دیکھیے علینا، ہمارے یہاں جو بائی اینڈ لارج پاکستان میں پولیٹکس رہی ہے، اس میں بہت سی ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جو از خود فارم ہوئی ہیں، اور بہت سی ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جن کو بنایا گیا ہے، اور ایک دوسرے اپنے نیریٹو کو کرنے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے. آپ دیکھ لیں کہ ایوب خان نے جب صدارتی الیکشن لڑا تو فاطمہ جناح جب کھڑی ہوئیں تو ان کے مقابلے میں سب کو کھڑا کر دیا گیا، اور جس طرح ایوب خان نے مینج کیا. اس سے پہلے آپ دیکھیں تو ہماری یہاں پولیٹیکل پارٹیز شروع میں انسیکیور اپنے آپ کو فیل کرتی ہیں کہ کہیں نہ کہیں ان کو توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جب فارم ہوئی تو اس میں باقاعدہ 3 روز کا کنونشن ہوا، اس میں ڈیبیٹ ہوئی، کانسٹیٹیوشن بنانے کا اگر آپ پروسیس دیکھیں اس میں پوری ڈیبیٹ ہوئی. لیکن انفارچونیٹلی جب پیپلز پارٹی کھڑی ہو گئی تو اس کے اندر وہ جو ڈیموکریٹک ویلیوز تھی جو انہوں نے خود ڈیسائیڈ کی تھی،
उसमें हमें वो लगता है कि वो इरोड होती चली गई। और उसके अंदर फिर जब मार्शल लॉ लगा तो पीपल्स पार्टी के अंदर से कोई पार्टी खड़ी करने की कोशिश की गई तो वो सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी बढ़ती चली जाती है। फिर उसके मुकाबले में आपने पाकिस्तान मुस्लिम लीग एक खड़ी कर दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब एक शरीफ फैमिली जिसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं था, जो सियासत में आना भी नहीं चाहते थे, उनको जबरदस्ती सियासत में लाया गया और उनको खड़ा किया गया। अब जब भट्टी साहब वगैरह ये बात करते हैं तो मेरा ख्याल है हमें पूरे पर्सपेक्टिव में बात करनी चाहिए। तो हमारी यहाँ सियासी जमातों के जो ट्रेंड्स हैं वो अनडेमोक्रेटिक ट्रेंड्स हैं, पार्टीज के अंदर अनडेमोक्रेटिक ट्रेंड्स डेवलप हो रहे हैं। चाहे वो आखिर मुस्लिम लीग नून ने जब इमर्ज किया अपने आप को, हालांकि मुस्लिम लीग नून जब बनी तो वो भी अनफॉर्चुनेटली मोहम्मद खान जुनेजो को जिस तरीके से हटाया गया पार्टी के अंदर से, तो हमारे यहाँ कैप्चर इख्तिदार को पार्टी के अंदर जो इख्तिदार की लड़ाई रही है वो भी बहुत रही है। खानदान आपस में डिस्प्यूट हमारे नजर आते हैं, खानदानी डिस्प्यूट नजर आते हैं। तो ये जो ख्वाजा साद रफीक हों, फरतुल्ला बाबर हों, रजा रब्बानी हों, मुस्तफ़ा नवाज खोकर हों, एतजाज एहसन हों, इवन इमरान खान से आज नहीं 2009 में मैंने इंटरव्यू किया था और इमरान खान से पूछा था कि आपने अपनी पार्टी का आइन पढ़ा है, और उस वक्त उन्होंने कहा मैंने अपनी पार्टी का आइन नहीं पढ़ा हुआ। तो मैंने कहा आप मुल्क में डेमोक्रेसी के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, कानून और आइन की हुक्मरानी के, लेकिन आपने अपनी पार्टी का आइन नहीं पढ़ा। अब आप देखें अभी जो प्रपोजल दी गई है कि चौधरी परवेज इलाही पार्टी के सदर बन जाए। अब मुझे बताएं कि अगर आप परवेज इलाही को पीटीआई का सदर बनाएंगे तो वो जो वर्कर है, जो उनके लीडर्स हैं, जो है शुरू से उनके साथ रहे हैं, वो फिर कहां खड़े होंगे? यही पीपल्स पार्टी में है। बिलावल भुट्टो को अगर बेनजीर भुट्टो की शहादत के बाद आप पार्टी के अंदर रखते, पार्टी की सेंट्रल कमेटी में रखते, नीचे से लेकर आते, उसको ग्रो करते, तो मेरा ख्याल है ज्यादा उनके लिए बेहतर सर, क्या आपको लगता है अभी जो आवाजें उठकर सामने आ गई हैं, अब ये एक मूवमेंट की तरह आगे चलेगी और ये आवाजें उठेंगी और यहाँ तक बात पहुंच सकती? जी अलीना, मैं आपको बताता हूँ। देखिए पार्टी के अंदर जो स्ट्रक्चर होता है, मैंने सारे पार्टी के मैनिफेस्टोस पढ़े हुए हैं, उनके आइन पढ़े हुए हैं जी, बहुत खूबसूरत आइन है, उसके अंदर डेमोक्रेसी का एक प्रोसेस दिया हुआ है। लेकिन अमली तौर पे नहीं हो रहा ना। ये जो मलिक अहमद खान साहब ने बात की है बड़ी खूबसूरत बात है। नहीं, मैं एक मिनट, मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ, ये इसलिए कह रहा हूँ कि एक पार्टी की जनरल वर्कर्स मीटिंग होती है, वो नहीं होती अब जी। जब जनरल वर्कर्स मीटिंग होती है तो उसमें लोग खुलकर बात करते हैं इस पोजीशन पे। सर, अगर ऐसा नहीं हो रहा तो मेरा पॉइंट ये है कि फिर अमली तौर पर उसका कोई ना कोई सोल्यूशन तो होगा ना। पार्टी छोड़ दे, कारकुनान फिर इंतहाई कदम ले ले, इस तरह क्या सोल्यूशन यही है कि पार्टी के जो आइन है, ये तमाम जमातों का कह रहा हूं मैं, अपनी जमातों के आइन पर जब तक ये अमल नहीं करेंगे, अगर आप अपनी जमात के आइन पर अमल करेंगे, एक प्रोसेस में आप, चाहे आपकी फैमिली का आदमी हो, एक प्रोसेस में अगर ऊपर लेकर आएंगे आप उसको, तो डेमोक्रेसी फ्लरिश कर सकती है। वरना ना मुल्क में डेमोक्रेसी फ्लरिश करेगी, ना पार्टीज के अंदर डेमोक्रेसी फ्लरिश करेगी। कोई तनकीद करेगा, सलीम साफी साहब, अभी तक तो ये नहीं हो रहा जैसा, ठीक है सलीम साफी साहब, अभी तक तो ये नहीं हो रहा, लेकिन क्या आपको ये लगता है प्रैक्टिकल तौर पर कि इस तरह से होगा? ठीक है, शाकी तो हैं कारकुनान, लेकिन ऊपर से लीडरशिप की हमें कोई इस तरह की विल नहीं नजर आ रही है। दो आपके जहन में क्या ऑप्शंस हैं? एक ऑप्शन ये हो सकती है कि जी इंतहाई कदम उठा लें, कुछ कारकुनान और साइड पे हो जाए, क्या वो होता हुआ देखते हैं मुस्तकबिल करीब में? नहीं, एक तो ये जो पहले बात हुई कि हकीकत ये है कि इन पार्टियों के अंदर आमिरियत है, ये कि कोई पार्टी का लीडर क्यों बना, किन हालात में बना, उसकी तवजीह पेश की जा सकती है कि बहुत सारे लोग मजबूर हुए कि वो अपनी औलाद को या अपने रिश्तेदारों को सियासत में उतारें। लेकिन फिर पार्टी के अंदर जमहूरी कल्चर रखना ये तो कम से कम ज़रूरी है ना। एक तो ये लीडर ये जुल्म करते हैं कि फिर अपने ज़ाती दोस्तों को, माफिया के लोगों को, उनको नवाजते हैं, इनके लिए कुर्बानियाँ कुछ और लोग दे देते हैं और अच्छे वक्त आने पे फिर उनको नवाजते हैं।
دوسرا ظلم یہ لوگ کرتے ہیں کہ باہر تو آزادی اظہار کا مطالبہ کرتے ہیں جو جائز مطالبہ ہے، لیکن اپنی پارٹی کے اندر اپنے اوپر اور اپنے فیصلوں کے اوپر تنقید کو برداشت نہیں کرتے۔ دوسری طرف مثلا جس طرح پیپلز پارٹی نے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے اس کو برداشت نہیں کیا، یہاں آپ دیکھیں مفتاح اسماعیل کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، پی ٹی آئی میں آپ دیکھیں کہ جاوید ہاشمی سے لے کر نور عالم خان تک کس کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا۔ اچھا ادھر تو یہ بادشاہ بنے ہوتے ہیں یہ لیڈر، لیکن دوسری طرف اپنی پارٹیوں کے اندر جمہوریت نہ ہونے کی وجہ سے اور ملک میں حقیقی جمہوریت نہ ہونے کی وجہ سے پھر یہ لوگ جا کے اسٹیبلشمنٹ کی سنتے بھی ہیں، ان کی خوشامد بھی کرتے ہیں، ان کے ہاتھوں ہر طرح کے ان کے تلوے بھی چاٹتے ہیں، اور اپنے فالوور کی اور اپنے سیکنڈ رینک کی یا تھرڈ رینک کی تنقید کو یا ان کے مشورے کو برداشت نہیں کرتے۔ لیکن اس میں ایک اور بھی ہے کہ اس میں ذمہ داری ہمارے الیکشن کمیشن کی بھی ہے جی، اور ان کی، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز کو ریگولیٹ کرنا بھی الیکشن کمیشن کی ذمہ داریوں میں آتا ہے۔ اب یہ سندھ میں الیکشن کے نام پہ جو سلیکشن ہوا یا جو ڈرامہ ہوا اور الیکشن کمیشن جس قدر بے بس نظر آ گئی، تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ خود پولیٹیکل پارٹی سے کیا صرف مالی حساب مانگنا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے؟ آج اگر الیکشن کمیشن ان پہ تنقید کر رہے ہیں تو یہ الیکشن کمیشن اور ہمارے عدلیہ ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر انتخابات کرانا اور ان کے اندر جمہوری کلچر کو پروان چڑھانا، اس کے لیے بھی اپنی کچھ ذمہ داریاں پوری کرے اور اقدامات کریں۔ اچھا ریما یہ تھوڑا سا کہیے گا، جب بھی اس طرح کی ڈیبیٹ سامنے آتی ہے، جس چیز کے اوپر خواجہ سعد رفیق صاحب نے بھی کہا، نظریہ ضرورت، چاہے وہ طاقتور حلقوں سے ہو یا پھر دیگر اداروں سے، وہ ملحوظ خاطر رکھا جاتا ہے اور پھر انہی مصلحتوں کے تحت سیاسی پارٹیز بھی چپ کر جاتی ہیں، کارکنان کو بھی چپ کروا دیا جاتا ہے۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے ان حقیقتوں کو اب مان کے آگے چلنا پڑے گا یا پھر اس کا سلوشن کیا ہے؟ علینا دیکھیے، ایک جو ہماری پہلے بھی بات ہو رہی تھی، اگر آپ خود ایک کسی چیز کے بینیفیشری ہیں اور آپ اسی کی کرٹیک بھی کر رہے ہیں تو اس پہ سوال تو اٹھنا چاہیے نا۔ اگر آپ چودھری پرویز الہی، مونس الہی، جو ایک ڈائناسٹک پالیٹکس کی مثال ہے پاکستان میں، ان کو پارٹی کی پریزیڈنسی دے رہے ہیں، پریزیڈنٹشپ دے رہے ہیں، لیکن پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں آپ کی پارٹی ڈائناسٹک پالیٹکس کے خلاف ہے، تو اس پہ سوال تو اٹھتا ہے۔ آپ کی جو اگر ایک پرنسپل پوزیشن آپ لیتے ہیں لیکن آپ کا جو عملی طور پہ آپ اس سے بالکل فرق چیز کرتے ہیں تو اس پہ سوال تو بنتا ہے، اور آپ کی جو ایک پرنسپل پوزیشن ہے وہ تھوڑی سی تو ڈینٹ ہوتی ہے۔ پہلی بات یہ۔ دوسری، یہ جو اسٹیبلشمنٹ کی بات ہے یہ درست ہے، لیکن میرا خیال ہے یہ ایک انفارچونیٹ ریالٹی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو ایک رول ہے، جو غیر آئینی رول ہے، جس کو ختم ہونا چاہیے، اب بہت سے لوگ یہی بات کر رہے ہیں، وہ کوئی اوور نائٹ تو نہیں ہوگا، ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ سے تو نہیں ہوگا۔ آہستہ آہستہ ہونا پڑے گا، سیاسی جماعتوں کو بھی تھوڑا زیادہ ایک دکھانا پڑے گا، ایک اپنا ایک جیسے مطلب آپ کو ایک زیادہ اوپنلی بات کرنی ہوگی، آپ کو ایک زیادہ بریو سٹانس لینا ہوگا، آپ کو کنفرنٹیشن کرنی ہوگی جب اس کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر ہم ریولوشن ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اوور نائٹ آپ کہیں گے بس اب نہیں ہو سکتا، یہ پاسبل نہیں ہے، کیونکہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے اب وہ چاہے آپ کا ہر طرح کی اکانومی ہو، آپ کے ملک میں کہ ہر لیول پہ ان کا اب ایک رول ہے، ایک سٹیمپ ہے، اس کو اوور نائٹ ختم نہیں کیا جا سکتا۔ ایک آخری بات چھوٹی سی، وہ یہ کہ میرا خیال ہے ایونچولی حل علینا پولیٹیکل پارٹیز ہی ہیں۔ کچھ لوگ ہیں جو آپ کہہ رہی تھی کیا وہ پارٹیز چھوڑ دیں، یہ ان کی رائٹ ہے آف کورس، لیکن اگر آپ پارٹیز میں رہ کے انہیں ایک بہتر ڈائریکشن پہ لے کے جا سکتے ہیں، میرا خیال ہے یہ ٹرو سروس ہوگی، کیونکہ ایونچولی پولیٹیکل پارٹیز کے بغیر جمہوریت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس ڈیبیٹ کو یہیں پہ کنکلوڈ۔ مظہر عباس صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ میں صاحب پلیز مختصر۔ علینا دیکھیں، سیدھی سی بات ہے،
पार्टी का चेयरमैन हो, वाइस चेयरमैन हो, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी हो, जो भी हो, ठीक है, वो एक इलेक्शन के प्रोसेस से निकल कर आए, इलेक्शन से प्रोसेस से इलेक्ट हो, नॉमिनेटेड। जब आप नॉमिनेट करते हैं ना, तो बिल्कुल वही आप ट्रेंड अपनाते हैं जो एक आमिर अपनाता है, कि वो भी नामजद करता है, आप भी नामजद करते हैं। जब तक सियासी जमातें ये नामजदगियों का सिलसिला खत्म नहीं करेंगी, आप इलेक्शन लड़ें, उस प्रोसेस में जाएं। जो सियासी जमात मुल्क में डेमोक्रेसी की बात करती है, वन मैन वन वोट की बात करती है, वो अपनी पार्टी पे पहले अप्लाई करे, और अपनी पार्टी पर अप्लाई करेंगे तो आपकी चीजें निकलती, बाकी ग्रुप्स, लॉबीज पार्टीज में चलती हैं। और जब भी हम ये डिबेट करते हैं, हाँ, और जब भी हम डिबेट करते हैं, हमेशा आके यहीं पे नुक्ता होता है कि सियासी जमातें अगर अपनी इस्लाह करें, तो फिर जब वो तनकीद करती हैं, निज़ाम की इस्लाह की बात करती हैं, तब वो ज़्यादा रेलेवेंट होगा और ज़्यादा उसमें असर दिखाई देगा। हमारे तज्जियाकारों की आपने राय जानी। एक छोटी सी ब्रेक, दूसरे सवाल के साथ हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद जी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने अरब मीडिया को इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने भारत से मुज़ाकरात की बातचीत की है। वज़ीर आज़म ने भारतीय हम मनसब को मुज़ाकरात की पेशकश करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी को संजीदा और मुस्बत मुज़ाकरात की वो दावत देते हैं। पाकिस्तान और भारत को फजूल की कशमकश और मुखासमत से निकलना होगा और दोनों मुल्कों को अवाम की तरक्की के लिए काम करना होगा। अगर भारत अपना रवैया तब्दील करके मुज़ाकरात करे तो हमें तैयार पाएगा। अब इसके ऊपर थोड़ी सी कंट्रोवर्सी भी जनरेट हुई, जिसमें फवाद चौधरी साहब ने अपनी राय का इजहार करते हुए ये कहा कि उनका मौक़िफ़, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि कश्मीर की आईनी हैसियत बहाल करे इंडिया और मोदी, और मुज़ाकरात की भीख मांगना पाकिस्तान की पॉलिसी नहीं है। इस रविश को वो मुस्तरद करते हैं। भारत से सिर्फ उसी सूरत में मुज़ाकरात मुमकिन है जब कश्मीर के मामले के ऊपर मुज़ाकरात हों। फिर इसके ऊपर तर्जुमान पीएम ऑफिस ने एक स्टेटमेंट भी जारी किया और उन्होंने थोड़ा सा वाज़ेह किया। उन्होंने कहा कि जी शहबाज शरीफ साहब जो बात करते हैं और इससे पहले भी जब की है मुज़ाकरात की, तो 5 अगस्त 2019 यानी वो जो आर्टिकल इन्वोक किया गया था कश्मीर से मुतल्लिक, एनेक्सेशन से मुतल्लिक, उसकी वापसी के बाद और मसला कश्मीर से ही उसको शुरू करते हैं और उसके बगैर मुमकिन नहीं है मुज़ाकरात। तो अपने तज्जियाकारों के सामने हमने यही सवाल रखा है और इसी को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या पाकिस्तान को मुज़ाकरात की पेशकश करनी चाहिए। और भट्टी साहब, आपसे मैं शुरू करूँगी इसी सवाल के साथ कि क्या ये जो शर्त है कि कश्मीर के मामले को हल किया जाए और जब तक वो हल नहीं होगा तब तक मुज़ाकरात शुरू नहीं हो सकते, ये दुरुस्त बात है? मैडम शेख, एक तो हमारे यहाँ हर मामले पे सस्ती और 2 नंबर किस्म की सियासत बड़ी ज़रूरी हो जाती है। कल इमरान खान कोई बात करता था तो ये टपक टपक के आते थे, ओ कश्मीर फरोश, ओ कश्मीर बेच दिया, ओ जुल्म सितम, और नरेंद्र के मोदी के दोस्त। और कल आप पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में भी कहा करते थे मोदी तेरा यार तो फलाना तो फलाना। मुल्क मैडम शेख, भीख मांगना, सदके के भीख मांगना वो जायज़ है, अमन की भीख मांगना नाजायज़ है। फवाद चौधरी साहब और वज़ीर आज़म साहब और सारे हमारे साहिबान से अर्ज़ है कि 5वीं बड़ी मईशत बन चुका है भारत। कभी इस तरफ भी तवज्जो दें। 91-92 में वो आखिरी बार IMF के पास गया था और 166 अरबपति हैं वहाँ सिर्फ डॉलरों में। अब मेरे 2-3 सवाल हैं इन सारों से, क्योंकि टाइम थोड़ा है, सिर्फ 2-3 सवाल। क्या आपके इस बेकार और नाकारा किस्म और खामोश इस्तेजाज जो है, इससे मकबूजा वादी की ज़िंदगी में कोई फ़र्क पड़ा है या पड़ेगा? नंबर 1। नंबर 2, क्या आप मकबूजा कश्मीर को बज़ोरे बाजू जब ताकत के ज़रिए हासिल कर पाएंगे या वो आज़ाद कश्मीर को ताकत के ज़रिए इस्तेमाल वो ले सकते हैं? अच्छा, क्या इस भीख ज़दा, खैरात ज़दा, सदका ज़दा मईशत और इस सियासी अदम इस्तेकाम ज़दा मुल्क में माहौल में और इस माहौल में भारत को आप मजबूर कर सकते हैं कि आपकी कोई बात माने? और यार, आपकी हैसियत क्या है, औकात क्या है? आप अपने मुंह के साइज से बड़ी बड़ी बातें करते हो यार। ठीक है, हमें कहाँ पहुंचा दिया है आप लोगों ने? हम भिखारी हो गए हैं पूरी दुनिया में। बात ये मैडम शेख, वो आपका एक आखिरी जुमला कि वो आपका पड़ोसी है। हाँ। मकबूजा कश्मीर, अगर आपके इस चुप रहने से मकबूजा कश्मीर की ज़िंदगी में कोई फ़र्क पड़ता है तो 100 बिस्मिल्लाह पढ़ें, लेकिन अगर नहीं पड़ता तो कोई करें, कोई उनसे मुज़ाकरात करें, टेबल पे आएँ, इल्म की बात करें, सनत की बात करें, तिजारत की बात करें, कुछ आगे बढ़ें। ये क्या है,
ہر مارتے شہباز شریف بھی ڈر گیا فواد چودھری کے بیان سے، فواد چودھری کو بھی یاد آ گیا اپنے دور میں. بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر کو مشروط نہیں کرنا چاہیے مذاکرات کے ساتھ، مذاکرات جنرلی شروع تو کریں اس کے بعد آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے. سلیم صافی صاحب، آپ یہ جو رائے آئی ہے اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیے بھٹی صاحب نے اپنے روایتی انداز میں بات کی، لیکن بڑی عاقلانہ بات انہوں نے کی ہے اور مجھے ان سے اتفاق کرنا پڑتا ہے. دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ جذبات کی دنیا الگ ہوتی ہے اور حقائق کی دنیا الگ ہوتی ہے. آج بھی میرا جی چاہتا ہے کہ 2 دن میں نہ صرف مقبوضہ کشمیر کے مسلمان بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ پورے ہندوستان کے مسلمان وہ مودی کے تسلط سے آزاد ہو. لیکن یہ دنیا چلتی ہے زمینی حقائق کی بنیاد پہ. اور دوسری بات یہ کہ اس معیشت کے ہوتے ہوئے اگر آپ کے پڑوسیوں کے ساتھ تجارت نہ ہو. میں ابھی 3 دن قبل میں عراق میں تھا تو میں نے ادھر ایک چیز دیکھی کہ ہوٹلوں میں جتنے بھی ٹیبلز تھے تو اس پہ ایک طرف عراق کا جھنڈا تھا اور دوسرا ایک اس میں جتنے بھی اس کے پڑوسی ممالک ہے، جورڈن، سیریا، ایران، ترکی، اب ان کے ساتھ اپنی اپنی جگہ پہ ان کے تنازعات بھی ہیں تو وہ بھی پڑا ہوا تھا. ہمارا افغانستان کے ساتھ معاملہ اس طرح، ایران کے ساتھ اپنی جگہ پہ ٹینشن، ہندوستان کے ساتھ اپنی جگہ پہ ٹینشن. تو میں بھٹی صاحب کی اس بات سے اتفاق کہ اگر ہم میں یہ صلاحیت ہو اور حالات ہمیں اجازت دے تو میں تو 1 دن بھی دیر نہ کروں مقبوضہ کشمیر کو ان کے تسلط سے آزاد کرنے کے لیے. لیکن اگر وہ نہیں ہے تو پھر تعلقات کو نارمل، کیونکہ جب آپ ٹینشن بڑھاتے ہیں تو اس کی سزا ملتی ہے ہندوستان کے مسلمانوں کو اور بالخصوص کشمیر کے مسلمانوں کو. تو ایک تو ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمیں کشمیری سرزمین چاہیے یا پھر ہمیں کشمیری چاہیے اور کشمیریوں کے عزت جان اور مال کا تحفظ چاہیے. اور بہرحال مذاکرات تو ہمیں کرنے ہوں گے. ہاں مذاکرات، دیکھیں ہم چین کی دوستی کی بہت ذکر کرتے ہیں لیکن چین سے ہم سیکھتے نہیں ہیں. چین نے تائیوان کے معاملے میں کتنا انتظار کیا، ہانگ کانگ کے معاملے میں کتنا انتظار کیا. یہ بڑی اچھی مثال ہے. مذاکرات تو 2 جنگ کرنے والے ملکوں کے درمیان میں بھی ہوتے ہیں نا، لڑائی ہو رہی ہوتی ہے لیکن مذاکرات ہوتے ہیں. ریما آپ کہیے گا، آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ میں ایگری کرتی ہوں صافی صاحب سے اور بھٹی صاحب سے. جو شہباز شریف صاحب کا انٹرویو تھا کل، اس میں انہوں نے ایک بہت مختلف پوزیشن لی. انہوں نے کہا کہ 3 ایشوز ہیں، آئیں بیٹھ کے ریزالو کرتے ہیں، ایک ٹیبل پہ بیٹھیں. اس میں انہوں نے کشمیر کی بات کی، اس میں انہوں نے کشمیر کی ٹیریٹوریل ساورنٹی کی بات کی اور انہوں نے مائنورٹیز کے حقوق کی بات کی. اور انہوں نے کہا کہ آپ ساتھ بیٹھیں، ان کو ریزالو کیے بغیر پیس ممکن نہیں، تو آئے بیٹھتے ہیں، انہیں ریزالو کرتے ہیں. لیکن جو رد عمل اس پہ آیا وہ اتنا ہاکش تھا، اتنا خوفناک تھا کہ آپ نے جو وضاحت کی بات کی وہ کچھ دیر بعد انہیں دینی پڑی ان کے آفس کو. تو میرا خیال ہے ایونچولی علینا ہمیں جو ہم بات کر رہے تھے، ہم نے پاکستان کو ری امیجن کرنا ہے، کچھ چیزیں مختلف کرنی ہے. اس میں ہمارا ایک انفلیٹڈ رول فوج کا، جو ہماری بھارت کے ساتھ یہ ایشوز جو بد سے بدتر ہو رہے ہیں وہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. اور دوسرا تجارت، ہماری اتنے ڈیپ روٹیڈ ایشوز ہیں کہ اب ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے. اچھا، ملک کے اندر سے تو بات کر رہے ہیں لیکن بھارت سے بھی کچھ اس طرح کی آوازیں اٹھیں جس میں ایک نیگیٹو امپیکٹ تھا، اس کو ویلکم نہیں کیا گیا یہ جو بیان تھا. تو اس کی وجہ سے بھی میرا خیال ہے تاثر زیادہ تقویت اس کو ملی کہ جی کیوں انہوں نے اس طرح کی بات کی. کشمیر سے متعلق ایک واضح سٹانس لینا چاہیے تھا اور پھر وضاحت آئی. مظہر عباس صاحب، کیا اس کو ایک پوزیشن آف ویکنس کی طرح دیکھنا چاہیے اگر ہم کشمیر کا معاملہ مذاکرات سے نتھی نہیں کرتے تو؟ دیکھیں، پہلے تو ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ ہم کیا چاہتے ہیں، اور ہم انفارچونیٹلی یہ طے نہیں کر پائے اتنے سالوں میں کہ ہم کیا چاہتے ہیں بھارت سے. کشمیر والا ایشو بہت امپورٹنٹ ایشو ہے لیکن بیونڈ کشمیر بھی بہت سے ایشوز ہیں. اصل چیز یہ کہ آپ تو پہلے کنسنسس بنائیں. یعنی آپ دیکھیں کہ اگر بے نظیر بھٹو ہوں، نواز شریف ہوں، عمران خان ہوں، تینوں نے ویزا وی انڈیا بہت ان کی کلیئر پوزیشن تھی کہ انڈیا کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے، پرامن طریقے سے ہونے چاہیے. عمران خان جب وزیر اعظم بنے تو سب سے پہلے انہوں نے جو ہے مودی سے اس حوالے سے بات کی اور آفر کی. اسی طریقے سے انہوں نے اپنی ووٹ ٹیکنگ میں پہلی مرتبہ انڈین کرکٹرز وغیرہ کو انوائٹ کیا. نواز شریف نے
जब वाजपेयी से गुफ्तगू की, जब लाहौर वाजपेयी आए, तो वो एक तरीके से ब्रेक थ्रू हो रहा था, बड़ा ब्रेक थ्रू होने वाला था। वाजपेयी ने जाके मीनार पाकिस्तान पे जाके जो है पाकिस्तान, और बहुत अच्छा मैसेज दिया। अनफॉर्चुनेटली फिर कारगिल हो गया। और ये जो चीजें हुई हैं, देखिए जब हमारे सिविलियन प्राइम मिनिस्टर्स और सिविलियन रूलर्स जब इंडिया से गुफ्तगू करते हैं और इंडिया से बात करने की बात करते हैं, तो उसके हवाले से एकदम एक हॉकिश व्यू आ जाता है। लेकिन अगर मुशर्रफ साहब आगरा में जाके जो है वो बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई थी, ये नहीं थी कि अच्छी थी, फर्क सिर्फ ये है कि मुशर्रफ जितने आगे चले गए थे आगरा में, अगर कोई भी नवाज शरीफ, इमरान खान, बेनजीर भुट्टो उस लेवल पर जाते तो इस मुल्क में उनको गद्दार डिक्लेयर कर दिया जाता। तो सबसे पहले हमें खुद तय करना चाहिए कि आप कश्मीरियों को किस तरीके से रिलीफ दिलवा सकते हैं, कश्मीरियों पे जुल्म किस तरीके से खत्म करवा सकते हैं। ये जो इंडिया का इक़दाम हुआ है, इस इक़दाम का एक पूरा पस मंजर हमें देखना पड़ेगा। आज का इंडिया बहुत मुख्तलिफ है वाजपेयी के इंडिया से। आज का इंडिया इंतहा पसंदी की तरफ चला गया है, तो हमें पहले उनको उस लेवल पे लाना पड़ेगा। हमें चैनल 2 डिप्लोमेसी शुरू करनी पड़ेगी हमें, लेकिन सबसे पहले हमें खुद कन्विंस होना पड़ेगा, ठीक है, कि हम किस हद तक जा सकते हैं, इंडिया को किस हद तक ला सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने का रास्ता सिर्फ पाक भारत दोस्ती में ही है, और उसके अलावा कुछ नहीं। किसी तरीके से मज़हर साहब मुख्तसरन मुझे इस चीज़ का जवाब दे दीजिएगा, क्योंकि हम कश्मीर के साथ, या रीमा या मज़हर साहब जो भी देना चाहे, हम कश्मीर के साथ फ़लस्तीन के जो मुसलमान हैं उनका जो कॉज है उसको भी नथी करते हैं, और वाइस वर्सा। तो क्या अगर हम यहाँ पर दस्तबरदार हो जाते हैं या एक कदम पीछे हट लेते हैं, मुज़ाकरात के लिए इसको नहीं नथी करते, तो क्या वो उसको भी इम्पैक्ट करेगा, और क्या ये मैसेज जाएगा कि हम उससे भी पीछे हट रहे हैं? ठीक है, अपनी प्रिंसिपल पोजीशन पर रहते हुए भी तो मुज़ाकरात करते हैं ना। आप अपनी प्रिंसिपल पोजीशन पर रहें और उससे वे आउट निकालें। जो मज़हर साहब कह रहे हैं कि प्रिंसिपल पोजीशन पे रहते हुए भी आप एक वे आउट निकाल सकते हैं, मुज़ाकरात कर सकते हैं, और हमारा पैनल इस बात के ऊपर मुत्तफिक है कि मुज़ाकरात, बातचीत होनी चाहिए और उससे वे फॉरवर्ड निकलना चाहिए। इसके साथ अगर आप मामलात नथी करेंगे और शराइत रखेंगे तो उससे पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो टेंट हो जाता है। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।